بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. جی تو یہ ہمارے فارم کا مین باتھ روم ہے. چاروں طرف کی دیواریں تقریباً 4 فٹ مکمل ہو چکی ہیں. اور یہ ہمارے آفس کا باتھ روم ہے. ہم نے سریے کے کالم بھی بنا لیے ہیں. ابھی وہ گلکار لگا رہے ہیں. یہ 8 فٹ کی پلر ہے. یہ ابھی اس کے لیے شٹرنگ بنا رہے ہیں. اس کے بعد اس میں کنکریٹ ڈالیں گے. تو چلو میں یہاں ویڈیو سٹاپ کر دیتا ہوں اور دوسری جگہ سے پھر آپ کو ویڈیو دکھا دیتا ہوں. ہم جتنا سریا لائے تھے اس سے ہم نے سارے پلر بنا لیے ہیں. اس میں سے کچھ 10 فٹ ہے اور کچھ 8 فٹ. یہ جو پیچھے آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ 10 فٹ ہے اور یہ باقی 8 فٹ ہے اور یہ بھی 10 فٹ ہے. چلے تھوڑا نزدیک سے دکھا دیتے ہیں. ابھی گلکار نے ایک پلر لگا لیا ہے اور دوسرا لگا رہا ہے. چلو میں تھوڑا زوم کر لیتا ہوں. اس دیوار کی اونچائی 8 فٹ ہوگی. جی ویورس، آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں.